میرے اوپر یہ جیو نے یہ جو گھڑی کی ساری کہانی اور پیچھے اس کے سارے نون لیگ اور ڈرٹی ہیری بھی تھا, انہوں نے کہانی بنائی میرے اوپر کہ جی میں نے وہ گھڑی کا جو کیا. اب مجھے اگر مجھے پاکستان کی, میں کیس تو یہاں بھی کروں گا, لیکن پاکستان کی عدالتوں میں مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ مجھے یہاں انصاف نہیں ملے گا. اس لیے میں امریکہ جا رہا ہوں اس کے اوپر کیس کر رہا ہوں, میں برطانیہ اس کے اوپر کیس کر رہا ہوں, یہ جیو اور شکیل الرحمان اس کا جو یہ جو گروپ ہے, اور میں دبئی میں کیس کر رہا ہوں. اور میں آج آپ کو کہتا ہوں کہ میں کیوں وہاں کر رہا ہوں, کیونکہ مجھے پتا ہے مجھے انصاف ملے گا وہاں. مجھے پتا ہے کہ اس نے جو میرے اوپر یہ جو یہ میری عزت کی توہین کی ہے, مجھے پتا ہے کہ وہاں ان کی عدالتوں میں, کیونکہ میرا کیس لڑا ہوا ہوں وہاں, بہت بڑا کیس ہوا تھا میرا اور این بوتھم کا برطانیہ کی عدالت میں, وہ مین ہیڈ لائنز کیس تھا, 3 ہفتے وہ کیس چلا تھا. مجھے پتا ہے وہاں عدالتیں کیسے چلتی, اور وہ بھی یہی تھا ہرجانہ کا کیس تھا, تو مجھے تو پتا ہے وہ کیسے چلتا ہے. اور مجھے پتا ہے کہ جو اب انہوں نے جو کیا ہے, اس کے اوپر جو ہرجانہ ہوگا, اس کے اوپر جو ڈیمیجز ہوں گے, میں اس لیے چاہتا ہوں کہ پاکستانی قوم دیکھے گی کیا ہوگا. اور میں اس لیے چاہتا ہوں کہ ہمیں بھی یہاں دیکھنا چاہیے, ہماری عدالتوں کو بھی, کہ ہم کیوں یہ نہیں کر سکتے, کیوں نہیں لوگوں کی عزت کی حفاظت کر سکتے, کیوں ایک ملک کے ایکس پرائم منسٹر کے اوپر اس طرح گند اچھالا جائے, کسی کے اوپر بھی, کسی انسان پہ بھی. لیکن یہاں تو کوئی بھی پوچھنے والا نہیں ہے. اور یہ ہے, اس کو میں کہتا ہوں کیوں وہ خوشحال ہے ملک, کیونکہ آپ اور تو چھوڑے نا دنیا میں سرمایہ کار, جو آپ کے پاکستان کے, جو پاکستان کی بزنس آج مغرب میں ہیں, جو یورپ میں ہیں, جو امریکہ میں ہیں, جو دبئی میں ہیں, آپ ان سے پوچھے نا پاکستان آگے کیوں نہیں سرمایہ کاری کرتے. ہمارا 1 کروڑ ہے پاکستانی باہر بیٹھا ہوا, اگر 5 لاکھ پاکستانی باہر بیٹھے ہوئے فیصلہ کر لیں کہ ہم نے پاکستان میں آ کے سرمایہ کاری کرنی ہے, آپ یہ یقین دیں, یقین سے میں آپ کو کہتا ہوں کہ یہاں اتنا ڈالر آ سکتا ہے پاکستان میں کہ ہمیں کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہیں ہے. ہمارے اپنے اوورسیز پاکستانی اگر یہاں پاکستان میں سرمایہ کاری کرنی شروع کر دیں, ہمیں کوئی مسئلہ نہ ہو کہ ہم بھاگے پھر رہے ہیں, کبھی یہاں پیسے مانگ رہے ہیں یا ہمارے روپیہ گر رہا ہے. لیکن وہ آتے کیوں نہیں ہیں, ان سے پوچھیں کہ کیوں نہیں وہ پاکستان میں آ کے سرمایہ کاری کرتے. سب سے بڑا مسئلہ یہ ہوگا, ایک انگریزی کا لفظ ہے کانٹریکٹ انفورسمنٹ, ان کو یہ خوف ہوتا ہے کہ اگر ان سے کوئی یہاں کوئی فراڈ ہوگا تو یہاں ان کو کوئی تحفظ نہیں ملے گا. یہاں اگر وہ پلاٹ بھی خریدتے ہیں تو ان کے اوپر بھی قبضے ہو جاتے ہیں.